मकाम इब्राहिम का जो पड़ा हुआ है ताबूत, ये उसकी मताफ की आखिरी हद थी। यानी इतना बड़ा था? बस इतना मताफ था। और ये जो मकाम इब्राहिम वहीं बैतुल वो वहीं पर है, वो उनसा कर दिया गया है, उठा दिया गया ऊपर। एक इश्तिहार बैतुल्लाह से खुद मकाम इब्राहिम, इसके अंदर सवाल था कि तुम क्या बनना चाहते। और इसके साथ घरों की दीवारें थी कुरैश के। अबू सुफियान के घर की दीवार मताफ के साथ मिली हुई थी। तो 18 बरस वो नबूवत का इनकार करता रहा। और जब फ़तह मक्का पर आपने मर्र ज़हरान में क़याम किया तो अबू सुफियान रात को निकला देखने के लिए, तो देखा तो आग ही आग, रात का वक्त था ना। तो वो कहने लगा, अखनस बिन शुरैक साहब, वो इतनी बड़ी आग, ये तो बनो खुजा लगते हैं, हमला पे आ गए। बनो खुजा से लड़ाई हुई थी ना, उसी के बदल रद में आपने अटैक किया था। उस फैन करने लगा, उनकी इतनी पावर है कि इतनी बड़ी आग हुई, ये तो कोई और बला है। इतने में हज़रत अब्बास निकले हुए थे ढूंढने के कोई मक्के वाला मिले तो उसको लेकर मक्के वालों के लिए पनाह ले लूँ। तो अबू सुफियान की आवाज़ उन्होंने पहचानी, तो उन्होंने कहा अबा हंज़ला, को अबा हंज़ला भी कहते थे। तो उन्होंने भी पहचान कहा अबल फजल का। हाँ, उन्होंने कहा ये क्या है? कहीं अल्लाह का नबी आया है लश्कर लेकर, आजा मेरे पास, वरना तेरी जान चली जाएगी। तो उसको अल्लाह के नबी के खच्चर पर ही सवार थे, लेके चले और हज़रत उमर के पास से गुजरे। वो आग में रोशनी भी एक सबब होता था आग जलाने का। तो उन्होंने अबू सुफियान को देख लिया, कहा ये अल्लाह का दुश्मन काबू में आ गया, बस आज मैं इसका सर उड़ाता हूँ। पीछे भाग पड़े। हज़रत अब्बास ने खच्चर को दौड़ाया और पहुंचकर अल्लाह के नबी के खैमे में, या रसूल अल्लाह, मैंने इसको पनाह दे दी है। पीछे से हज़रत उमर आ गए, यार उन्होंने तलवार निकाली, ये अल्लाह का दुश्मन, मुझे इजाज़त दें। तो अब्बास कहने लगे, अल्लाह के नबी ने पनाह दे दी है। उमर कहने लगे, कोई पनाह नहीं है, ये इतने बड़े दुश्मन है, मैं इसको नहीं छोड़ूंगा। तो अब्बास कहने लगे, ये बनी अब्द मुनाफ में से है ना, इसलिए तो दुश्मनी दिखा रहा है। अगर ये बनु अदी से होता तो ये कभी ना कहता। बनु अदी हज़रत उमर का कबीला था। कहने लगे, अब्बास, तेरा इस्लाम लाना मुझे अपने बाप के इस्लाम लाने से भी ज़्यादा महबूब है, क्योंकि तेरा इस्लाम अल्लाह के नबी को ज़्यादा खुश करने वाला है। मैं इस वजह से नहीं कर रहा हूँ, ये दुश्मन है। आपने अबू सुफियान से कहा, अमा आन लका अन तशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अब भी वक्त नहीं आया तो ला इलाहा इल्लल्लाह कहे? कहने लगा, बिल्कुल, हमने अपने खुदाओं को पुकारा, तुमने अपने खुदा को पुकारा, तेरा खुदा गालिब आ गया, मैं मानता हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह। और आपने कहा, अमा आन लका अन तशहद अन्नी रसूलुल्लाह, अभी वक्त नहीं आया तो ये गवाही दे कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? कहने लगा, इसके बारे में दिल में खटक है अभी। तो अब्बास कहने लगा, पढ़ ले कलमा, पीछे उमर तलवार लेके खड़ा है, तेरी गर्दन सलामत नहीं रहेगी। तो हज़रत उमर के डर से उसने फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह भी कह दिया। तो आपने कहा, इसको ले जाओ और अपने खेमे में ठहराओ। सुबह जब हलचल हुई फजर की, तो कहने लगा, ये क्या कर रहे हैं? हमला की तैयारी कर रहे हैं? कहने ये नमाज की। कहने लगा, क्या ये मोहम्मद के साथी उसकी हर बात मानते हैं? कहने लगे, हाँ, जान भी मांगें तो कुर्बान कर देते हैं। कहने लगा, यार बड़ी बड़ी बादशाहियाँ देखी हैं, तेरे भतीजे जैसी बादशाही नहीं देखी। और तेरी खोपड़ी में कब आएगी ये बात? ये बादशाही नहीं, ये नबूवत है। नहीं अंदर गई बात। अब मक्का जब दाखिल होने लगे और अबू सुफियान को ऊपर पहाड़ पे खड़ा किया अब्बास के साथ, तो ऐसे लश्कर
گزرتے رہے گزرتے رہے گزرتے رہے، آخر میں 5000 کا لشکر، 5000 کے 10 حصے کیے اور 11واں حصہ اپنا 5000۔ تو پھر اب سفیان کہنے لگا یار بڑے بڑے شاہانہ کر و فر دیکھے ہیں، تیرے بھتیجے ایسی بادشاہی نہیں دیکھی۔ انہوں نے پھر کہا وہ تو یہ نبوت ہے، یہ بادشاہی نہیں ہے۔ تو جب آپ کا لشکر گزرا تو آپ کے جھنڈا بردار تھے سعد بن عبادہ، اور حضرت غبار اٹھا نا 5000 اونٹ گھوڑے، تو اندر سے آواز آ رہی تھی بڑی کڑکدار۔ تو ابو سفیان کہنے لگے یہ کون بول رہا ہے؟ تو عباس کہنے لگے یہ عمر بن خطاب ہے، صفوں کو سیدھا کرتا ہوا آ رہا ہے۔ کہنے لگے اوے یہ بنو عدی بھی بڑے بن گئے، واہ، بنو عدی چھوٹا قبیلہ تھا، تو یہ بنو عدی اتنے بڑے بن گئے بھائی۔ جب سعد بن عبادہ نے دیکھا تو کہا الیوم یوم الملحمہ، ابو سفیان آج خون بہانے کا دن ہے۔ تو وہ تو ڈر گیا۔ جب اللہ کے نبی گزرے پیچھے تو وہ نے کہا یا محمد الیوم یوم الملحمہ، آج خون بہے گا؟ آپ نے کہا نہیں، الیوم یوم المرحمہ، آج رحم ہوگا۔ کہنے لگا آپ کا جھنڈے والا تو یہ کہہ رہا ہے۔ تو آپ کے دائیں طرف سے آپ کی اونٹنی پر آپ کے پیچھے حضرت اسامہ تھے، رائٹ پر ابو بکر تھے اور لیفٹ پر اسید بن حضیر تھے، اور ساتھ حضرت عثمان تھے۔ ابو بکر اور عثمان کہنے لگے یا رسول اللہ ساتھ گرم مزاج ہے، کہیں قریش پر اس کی تلوار نہ چل جائے، اس سے جھنڈا واپس لیں۔ اب اتنی کرٹیکل پوزیشن میں جھنڈے والے سے جھنڈا واپس لینا یہ کوئی آسان کام نہیں ہوتا ہے، وہ بھی سعد بن عبادہ جیسا غیور اور بہت ہی عجب صحابی تھے۔ سبحان اللہ۔ آپ نے ان کے بیٹے کو بلایا قیس بن سعد کو، کہ جا اپنے باپ سے کہو کہ جھنڈا تمہیں دے دے۔ تو آپ دیکھو اب ہمارے نبی کی حکمت عملی کہ بیٹے کو دیتے ہوئے تو تکلیف نہیں ہوگی نا، کوئی اور ہوتا تو انہوں نے آ کر کہا کہ ابا اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں جھنڈا مجھے دے دو۔ تو چونکہ وہ دنیاوی سٹیٹس نہیں تھا، وہ نبوت کا دیا ہوا سٹیٹس تھا، تو ان کا نہیں میں نہیں دیتا، نشانی لے کر آؤ کہ اللہ کے نبی نے کہا ہے۔ وہ واپس آئے کہ جی وہ تو نشانی مانگ رہے ہیں، تو اپنے سے اپنی پگڑی اتار کے اس کو کہ یہ لے، اور اس کو دکھا کہ یہ امامہ رسول ہے نشانی کے طور پر۔ تو انہوں نے وہ امامہ دکھایا، تو پھر انہوں نے جھنڈا ان کو دے دیا۔ مکہ میں داخل ہوئے، ابو سفیان ایمان نہیں لائے۔ اب ان الملوک اذا دخلوا قریۃ افسدوها، یہ تاریخ ہے کہ بادشاہ جب شہر فتح کرتے ہیں تو تباہی پھیل دیتے ہیں۔ اب سب کو انتظار ہے کہ اب یہ آئے ہیں 18 برس کے بدلے لیں گے، تو آپ نے ان کو معاف کر دیا، لیکن سب شک میں تھے۔ رات آئی تو ابو سفیان اور ہندا گھر کی چھت پر بیٹھے حرم کو دیکھ رہے تھے، کیونکہ یہ دیوار ابو سفیان کی اور یہ حرم کا صحن ایسے ملے ہوئے تھے، دونوں میاں بیوی چھت پہ بیٹھے تھے کہ دیکھو اب رات کیسے گزارتے۔ تو انہوں نے دیکھا وہ ساری رات طواف کرتے رہے، نفل پڑھتے رہے، قرآن پڑھتے رہے، روتے رہے، دعائیں مانگتے رہے۔ تو فجر کی اذان کے وقت ابو سفیان کے منہ سے نکلا ہندا واللہ ان ہذہ لنبوہ، اللہ کی قسم یہ نبوت ہے۔ اتنا اوکھا کفر نکلا ان کے اندر سے کہ اگر یہ بادشاہ ہوتے تو یہ ہمارا ستیہ ناش کر دیتے۔ ہندا بھی کہنے لگی واللہ ان ہذہ لنبوہ، مان گئی ہوں یہ نبوت ہے۔ رات کی فتح مکہ، 10,000 کا لشکر، تکبیر کے نعرے، گھوڑوں کی ہنہناہٹ، اونٹوں کی بلبلاہٹ ایک ہیبت پیدا کرتی، دل نہیں ہلا۔ رات کی بندگی دیکھ کر دونوں نے کلمہ پڑھ لیا۔ پھر فجر کی نماز کے بعد جا کر دوبارہ بیعت ہوئے اور تجدید ایمان کیا، ایمان لائے۔ یہ اب تو بیت اللہ کی وہ شکل نہیں ہے، یہ بھی اپنی اصل جگہ سے تو بہت اوپر آ چکا ہے نا۔ یہ تو ایک کنواں تھا، 4 پہاڑوں کے درمیان ایک گہری وادی تھی، صفا، مروہ، جبل ابی قبیس، اور ایک سامنے پہاڑ تھا، اس کو
پتہ نہیں کیا کہتے تھے، ان 4 پہاڑوں کے درمیان ایک نشیب وادی تھی، اس میں ایک ٹیلا سا تھا، اس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے سے پہلے بنوایا۔ اب جب کبھی بارش ہوتی تھی تو وہ ساری وادی بھر جاتی تھی، وہ 41 کی تصویریں ہیں، وہ سارا بیت اللہ پانی سے بھرا پڑا ہے۔ عبداللہ بن زبیر اکیلے ہوتے تھے جو اس کا پھر تیر کے طواف کرتے تھے، باقی کسی میں ہمت نہیں ہوتی تھی۔ تو ان دنوں میں وہ جب بیت اللہ کا آنگن بھر جاتا تھا تو صرف ابن زبیر میں اتنی طاقت تھی کہ وہ اس کا 7 چکر لگاتے تھے، طواف کرتے تھے۔